न सिर्फ एक मरतबा बल्कि 15 दिन तक सेक्रेटरी हेल्थ के ऑफिस का चक्कर लगा रहे हैं और शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला ये सेक्रेटरी हेल्थ अपने सीट पर मौजूद ही नहीं है। आज एक ऐसा वाक़या रूनुमा हो चुका था जिसमें हमारे एक फ़ीमेल डॉक्टर को कत्ल करने की साजिश की गई थी कि टेंडर कैसे करना है, करप्शन कहाँ से करना है, करप्शन कैसे करना है और करप्शन के ऊपर कैसे पर्दा डालना है। किसी डॉक्टर को ये सहूलियात फराम नहीं तो गरीब आवाम के लिए हम तो पहले से ये कह रहे हैं कि इन अस्पतालों में उनकी तमाम इलाज व मुआलजे की सहूलियात बंद कर चुके हैं। हम ये वाज़ा कर देना चाहते हैं कि यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान हेल्थ डिपार्टमेंट की वारिस है। हम न हेल्थ सेक्रेटरी को अपना सेक्रेटरी मानते हैं, न ही वहाँ पे जो करप्ट बंदे बैठे हुए हैं हम उनसे ये तवक्को करते हैं कि वो हमारे लिए कोई ऐसी पॉलिसी लाएं। वाज़ह तौर पर कहना चाहता हूँ सेक्रेटरी हेल्थ को कि जनाब ये डिपार्टमेंट किसी के बाप का नहीं है, ये डिपार्टमेंट के इस हेल्थ डिपार्टमेंट के वारिस हम हैं, इस हेल्थ डिपार्टमेंट के वारिस हम यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान हैं। पिछले 2 साल से हम गवर्नमेंट और हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ डिपार्टमेंट इनकी तरले कर रहे हैं कि हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड कीजिए। ऐसे सिक्योरिटी गार्ड्स का क्या फ़ायदा कि जब इस तरह की कोई क्रिमिनल एक्टिविटी होती है और वो जो बंदा है वो आराम से टहलते हुए हॉस्पिटल से फ़रार हो जाता है। इनकलाबी इकदाम का ये दिन अभी वाज़े हो गया कि आप अपने डॉक्टर की ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हो, तो आप एक पेशेंट की ट्रीटमेंट क्या करोगे? आज एक गैर इंसानी वाक़या 12:30 बजे सिविल अस्पताल कोयटा सर्जरी वार्ड में रूनुमा हो चुका था, जिसमें हमारे एक फ़ीमेल पीजी जो सर्जरी डिपार्टमेंट में पीजी है उसके चेहरे पर और उसके पूरी बॉडी पर तेज़ाब फेंकी गई है। सिर्फ हमें इतना मालूम है कि वो बंदा लिफ्ट पे ड्यूटी कर रहा था जो कि प्राइवेट मुलाजिम हैं। साफ़ी हज़रात, आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये है कि हम लोगों ने हर फोरम पर अपने सिक्योरिटी जहाँ जिस अस्पताल में हम मौजूद है यहाँ पे भी आए रोज़ हमारे साथ इस तरह के वाक़या रूनुमा हो जाते हैं। बदकिस्मती से आज एक ऐसा वाक़या रूनुमा हो चुका था जिसमें हमारे एक फ़ीमेल डॉक्टर को कत्ल करने की साजिश की गई थी, जिसकी यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान न सिर्फ मज़म्मत करती है बल्कि ये वाज़ह करती है कि हमारे 4 दीवारी के अंदर जो डॉक्टर्स मौजूद हैं उनके साथ कोई भी शख्स जिसका ताल्लुक़ जिस भी तबके से हो वो अगर इस तरह की हरकतें कर लेगा तो इंशाअल्लाह ताला यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान अपनी डॉक्टर की तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी तमाम तर एनर्जी उसकी मुज़ाहमत में लगाएगी और तमाम डॉक्टर्स को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए जद्दोजहद जारी रखेगी। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, ये वाक़या जो आज रूनुमा हो चुका है ये सिर्फ़ आज का वाक़या नहीं बल्कि गुज़िश्ता कई महीनों से ये मसले हमारे साथ रूनुमा हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम न सिर्फ एक मरतबा बल्कि 15 दिन तक सेक्रेटरी हेल्थ के ऑफिस का चक्कर लगा रहे हैं और शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला ये सेक्रेटरी हेल्थ अपने सीट पर मौजूद ही नहीं है। हम उसके पीएस को कॉल कर लेते हैं तो जवाब यही मिलता है कि डॉक्टर साहब मौसूफ यहाँ पे मौजूद नहीं है। हमें बताया जाए उसको यहाँ पे हेल्थ डिपार्टमेंट में बिठाने का मकसद क्या है। जो हमने पहले भी वाज़ा किया था, इसका टोटल एनर्जी सिर्फ इस चीज़ पे है कि टेंडर कैसे करना है, करप्शन कहाँ से करना है, करप्शन कैसे करना है और करप्शन के ऊपर कैसे पर्दा डालना है। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, सिविल अस्पताल या फिर कोयटा में जितने भी टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स हैं, बोला मेडिकल कम्प्लेक्स हॉस्पिटल, शेख ज़ैद हॉस्पिटल, बेनज़ीर हॉस्पिटल, फातिमा जिन्ना हॉस्पिटल, ये आप तमाम दोस्तों को मालूम होगा कि एक एक्ट पास हो चुकी है जिसमें बोर्ड मुंतखब भी हो चुके हैं। बदकिस्मती से
اس ایکٹ پر صرف اس وجہ سے عمل نہیں کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ایم ایس بٹھائے گئے ہیں، جن کو ایک اسپتال کے بجائے 2-3 اسپتال کا ہیڈ بنا کے ان کو بٹھائے گئے ہیں، کہ آپ کا صرف ایک مقصد ہونا چاہیے کہ کرپشن کی راہ ہمارے لیے ہموار کر دیں۔ معزز صحافی حضرات، آج کے پریس کانفرنس سے ہم یہ واضح پیغام دینا چاہتے ہیں کہ سیکٹری ہیلتھ یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی آفیسرز ہیں، یہ آفیسرز صرف کرپشن کرنے کے لیے آ چکے ہیں، جس کو ہم صرف آج بلکہ نہیں، اس سے گزشتہ 2 سالوں سے ہم یہ واضح طور پر کہہ رہے ہیں، آپ تمام حضرات کو بھی اس چیز سے ہم لوگوں نے آگاہ کیا ہے کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اس وقت چل نہیں رہی ہے، بلکہ اس دھندے کے تحت وہ لوگ ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو گھسیٹ رہے ہیں۔ آج سیکٹری ہیلتھ اگر اپنے اس کارکردگی پر نظر ثانی نہیں کرتی، اپنے اس بھیجے گئے کرپٹ آفیسرز کو، جو ایم ایس کی شکل میں ہو، ڈی ایم ایس کی شکل میں ہو، چاہے اسپتال کے کسی بھی انتظامیہ کی شکل میں ہو، ہم صرف ان کو نہ صرف انتظامیہ سمجھتے ہیں، بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کرپٹ بندے ہیں، جن کا صرف اور صرف مقصد یہی ہے کہ اسپتالوں کو غریب عوام کے لیے بند کر دیا جائے۔ اسی وجہ سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو بھی ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم ان اسپتالوں کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ لے جائیں گے۔ ان کا مقصد یہی ہے کہ ہم ایک ایسا نظام لائیں جس میں ہماری آڈٹ نہ ہو، ہم ایک ایسا نظام لائیں جس میں ہمیں کرپشن کے زیادہ مواقع پہنچے۔ آج کے پریس کانفرنس سے ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ سول اسپتال کوئٹہ میں موجود جو بھی شخص ایم ایس کی سیٹ پہ براجواں ہے، اس کو فی الفور ہٹایا جائے، چونکہ اسپتالوں میں نہ صرف ڈاکٹرز محفوظ ہیں، بلکہ وہاں پہ جو ڈاکٹرز ڈیوٹی کر رہے ہیں، ہمارے ڈاکٹر کے ساتھ جو واقعہ پیش ہوا تھا، وہ سرجری وارڈ میں ڈیوٹی پہ موجود تھے۔ اسی 4 دیواری کے اندر آئے روز ہمارے ڈاکٹروں کے ساتھ اس طرح کے واقعات رونما ہو جاتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ سیکورٹی کے جو معاملات ہیں، یہاں پہ سیکورٹی کا کوئی نام ہی نہیں ہے کہ ہم لوگ کہیں کہ جو سیکورٹی موجود ہے اس کو مزید مضبوط کیا جائے۔ ہم یہی کہتے ہیں کہ یہاں پہ سیکورٹی کی کوئی نام بھی نہیں ہے۔ آج جو واقعہ رونما ہوا تھا، جس میں ہمارے فیمیل پی جی کو قتل کرنے کی سازش کی گئی، اس کے چہرے اور باڈی پر جو تیزاب پھینکی گئی، ہم سمجھتے ہیں کہ ایک سازش کے تحت اور انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے ہمارے ڈاکٹر کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جو آریہ اسپتال میں موجود ہے۔ 35% اس کو برن ہو چکی ہے، اور یہ واقعہ جہاں پہ ہوا تھا، معزز صحافی حضرات، آپ لوگوں کے علم میں ہوگا کہ یہ پلاسٹک سرجری وارڈ کے سامنے یہ واقعہ ہوا تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم اگر یہ اسپتال ان کے نسبت جو سیکٹری ہیلتھ یا ان کے جو آفیسرز ہیں ان کے تحت آئے روز میڈیا کے دوستوں کو کہتے ہیں کہ سسٹم صحیح چل رہی ہے، اگر یہ سسٹم صحیح ہوتا تو ہم اپنے ڈاکٹر کو 2 سے 3 منٹ میں اسی وارڈ میں پلاسٹک سرجری میں ایڈمٹ کروا دیتے۔ بدقسمتی سے یہاں سے ہمیں ایمبولینس میں شفٹ کروانا پڑا آریہ ہاسپٹل، جو کہ یہ واضح کرتی ہے کہ یہاں پہ کوئی صحت کی سہولیات موجود نہیں ہے۔ جب کسی ڈاکٹر کو یہ سہولیات فراہم نہیں تو غریب عوام کے لیے ہم تو پہلے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ان اسپتالوں میں ان کی تمام علاج و معالجے کی سہولیات بند کر چکے ہیں۔ اس واقعے میں ملوث سیکورٹی انچارج چاہے جو بھی ہے، اس کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے، اور جس بھی بندے نے یہ غیر انسانی حرکت کی ہے اس کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ آج کے پریس کانفرنس کے تحت ہم سیکٹری ہیلتھ کو یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم آئے روز آپ کے پاس یہی مطالبہ لے کے آتے ہیں کہ ہمیں سیکورٹی فراہم کی جائے۔ یہ ہنگامی پریس کانفرنس بھی ہم لوگوں نے یہی سیکورٹی ایشو کے اوپر کال کیے ہیں، حالانکہ ہمارے بہت سارے ایشوز ہیں جو یہاں میں
मुनासिब नहीं समझता कि वो डिस्कस कर ले। हम गुज़िश्ता 15 दिनों से सेक्रेटरी हेल्थ के ऑफ़िस का चक्कर लगा रहे हैं कि भाई हमें सिक्योरिटी दी जाए। आज से एक हफ़्ता पहले हमारे एक सीनियर रजिस्ट्रार जनरल सर्जन के साथ भी इस तरह का वाक़या रूनुमा हुआ था, तब भी इन लोगों ने इस पर कोई सीरियस एक्शन नहीं लिया। हम ये वाज़ा कर देना चाहते हैं कि यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान हेल्थ डिपार्टमेंट की वारिस है। हम न हेल्थ सेक्रेटरी को अपना सेक्रेटरी मानते हैं, न ही वहाँ पे जो करप्ट बंदे बैठे हुए हैं। हम उनसे ये तवक्को करते हैं कि वो हमारे लिए कोई ऐसी पॉलिसी लाएं कि जिससे हमारे मरीज़ और डॉक्टरों को फ़ायदा हो सके। उनकी नीयत सिर्फ एक चीज़ पे है कि अस्पतालों को घसीटो, अस्पतालों को गरीब आवाम के लिए बंद कर लो, डॉक्टरों को दीवार से लगा लो और ख़ुद शाही ख़ानदान की तरह हफ्ते में एक मरतबा या महीने में एक मरतबा सलाम डालकर वापस चला जाए। मैं वाज़ह तौर पर कहना चाहता हूँ सेक्रेटरी हेल्थ को कि जनाब ये डिपार्टमेंट किसी के बाप का नहीं है, ये डिपार्टमेंट के इस हेल्थ डिपार्टमेंट के वारिस हम हैं। इस हेल्थ डिपार्टमेंट के वारिस हम यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान हैं और हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवस्सुल से ये ऐलान करना चाहते हैं कि फ़ौरी तौर पर सेक्रेटरी हेल्थ को फारिग कर दिया जाए। इस मौसूफ का अब कोई हक नहीं कि वो इस चेयर पर काबिज़ हो, जिसकी कारकर्दगी की वजह से हमारे न डॉक्टर्स महफूज हैं, हमारे न ही मरीज़ों को सहूलियत फराम हो सकते हैं, हमारे डॉक्टरों को मुसलसल दीवार से लगाया जा रहा है। तो हम ये मुतालबा करते हैं कि सिक्योरिटी इंचार्ज को जल्द से जल्द फारिग किया जाए और सिविल इंतज़ामिया के एमएस को फारिग कर दिया जाए और जिस भी लड़के ने ये हरकत की है उसको जल्द से जल्द गिरफ़्तार किया जाए, जिसका अल्टीमेटम हम लोग 12 घंटे के देते हैं। अगर उसको 12 घंटे में गिरफ़्तार नहीं किया गया तो इंशाअल्लाह हम मज़ीद सख्त एहतजाज की तरफ जाएंगे। आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट में कुछ ऐसे शख्स बैठे हुए हैं, वो चाहे हमारे डॉक्टर्स की शक्ल में हो या ब्यूरोक्रेसी की शक्ल में हो, उनका मकसद सिर्फ ये है कि हेल्थ में जितने भी डॉक्टर्स इस वक्त काम कर रहे हैं उनको दीवार से लगाया जाए। तो हम न दीवार से लगने वाले हैं, न ही किसी के इस तरह के गैर मुनसिफाना पॉलिसी से डरते हैं। हम वाज़ह तौर पर कहते हैं कि हमारे डॉक्टर्स को इंसाफ फराम किया जाए, हमारे डॉक्टर्स को सिक्योरिटी फराम की जाए और सेक्रेटरी हेल्थ को फ़ौरी तौर पर सेक्रेटरी हेल्थ की पोजीशन से निकाला जाए, जिसका कोई हक नहीं कि वो अब मज़ीद हमारा सेक्रेटरी हेल्थ रहे। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, 2022 में एक एक्ट पास हुआ था पंजाब हुकूमत की तरफ से, यही सिक्योरिटी के हवाले से। हम ही ने फैसल जमाली जो हेल्थ मिनिस्टर था उसको ये एक्ट दे दिए कि भाई आप बलूचिस्तान के काबीना से ये एक्ट पास करवा लें। 2022 से लेकर 2026 तक अभी तक इस तरह का कोई एक्ट न पास हो चुका है, न इस पे कोई संजीदगी हमें नज़र आ रही है। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवज्जुल से हम ये वज़ीर आला और चीफ़ सेक्रेटरी को वाज़ह तौर पर पैगाम देना चाहते हैं कि हम अगर आप चाहते हैं कि हेल्थ सिस्टम सही रन करे तो हमारे जितने भी पॉइंट्स हैं इन पर संजीदगी दिखाएं, सेक्रेटरी हेल्थ को हेल्थ डिपार्टमेंट से फारिग कर दें और हेल्थ में जो करप्शन हो रही है उसी की वजह से आए रोज़ इस तरह के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवज्जुल से हम ये पैगाम देना चाहते हैं अपने तमाम डॉक्टर्स कम्युनिटी को जो इस वक्त सिविल अस्पताल में फ़राइज़ सरंजाम दे रहे हैं। एज़ ए प्रेसिडेंट, एज़ ए तंजीम यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान, हम ये ऐलान करते हैं कि सिविल अस्पताल में इलेक्टिव सर्विसेज का बाइकाट किया जाता है और सिर्फ एमरजेंसी सर्विसेज जारी रहेंगे, बाकी इलेक्टिव सर्जरीज सिविल अस्पताल में बंद हो जाएंगे।
اگر ہمارے مطالبات پر کوئی سنجیدگی نظر نہیں آئی تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم لوگ پورے بلوچستان کے جتنے بھی ہاسپٹلز ہیں ان تمام اسپتالوں میں سروسز کا بائیکاٹ کر لیں گے انشاءاللہ. کوئی دوسری بات نہیں؟ میں آپ کو تھوڑا سا بریف کرتا ہوں. آج کا جو واقعہ پیش آیا یہ تقریباً 12 سے 12:30 بجے کے بیچ میں جو ہے یہ واقعہ پیش آیا. جنرل سرجری کے بلاک میں جب یہ ڈاکٹر اپنی اسٹڈی روم میں اسٹڈی کر رہی تھی تو لفٹ پر معمور پرائیویٹ کمپنی کا جو اہلکار تھا جس کی سروسز یہ تھی کہ اس نے لفٹ میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا تھا، وہ ڈاکٹر کو جب دیکھتا ہے اس کے موٹیوز کا ہمیں ابھی تک کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ اس کے پیچھے اس کے موٹیوز کیا تھے، لیکن وہ ڈاکٹرز کو فالو کرتا ہے. 12:30 بجے کے قریب وہ ڈاکٹر کے اسٹڈی روم کے پاس جاتا ہے، دروازہ ناک کرتا ہے. جیسے ہی ڈاکٹر صاحبہ باہر آتی ہے تو وہ ان پر ایسڈ جو ہے وہ ان کے فیس پر پھینکتا ہے. ہاں، آپ کے سوال کا جواب میں دیتا ہوں کہ آج ہمیں یہ بات آج یاد نہیں آئی ہے. میں آ رہا ہوں. ہماری ڈاکٹر صاحبہ کو بچاتے ہوئے جو وہاں پہ ایم ٹی سٹاف تھا آرتھوپیڈک وارڈ کا، جو ملزم تھا وہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا. وہ ڈاکٹر صاحبہ کو فیسیلیٹیٹ اور ان کی ہیلپ کرنے جب پہنچا ہے تو ساتھ میں ان کو بھی جو کیمیکل نیمونائٹس ہے وہ ہوا ہے اور ان کو بھی برن آئے ہیں. ظاہر ہے جب انہوں نے ڈاکٹر کو جو ہے نا بچانے کی کوشش کی ہے تو یہ 2 کیجویلٹیز جو ہے وہ ہوئی ہے. دونوں کو اس وقت آریہ ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر کے لیے جو ہے وہ ایئر ایمبولینس کا بندوبست ہو رہا ہے. ڈاکٹرز کی انجریز کا میں اگر آپ کو بتاؤں تو ڈاکٹر کو 15% باڈی برن ہوا ہے، جس میں ان کے دونوں کارنیل جو ہے ان کو ڈیمیج ہوا ہے، ان کی دونوں آنکھیں. ان کی بینائی کی جہاں تک بات ہے تو اس پہ ابھی کمنٹ کرنا قبل از وقت ہوگا، اس کو ابھی اسیس کیا جا رہا ہے. اور جو ایم ٹی اسٹاف تھا اس کو بھی یہاں پر جو فرسٹ ایڈ سہولیات ملنے کے بعد آریہ ہاسپٹل جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے. وہاں پر ان کو اسیس کیا جائے گا. اگر ان کی کنڈیشن ایسی تھی کہ وہ ان کا ٹریٹمنٹ یہاں پہ پاسبل نہیں تھا پھر ان کو بھی کراچی جو ہے وہ شفٹ کیا جائے گا الانگ ود ڈاکٹر صاحبہ جو ہماری ہے. آپ کے سوال پر آتا ہوں میں. سیکیورٹی لیپسز پچھلے 2 سال سے ہم گورنمنٹ اور ہیلتھ منسٹر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ان کی ترلے کر رہے ہیں کہ ہمیں سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے. دیکھیں ہم ینگ ڈاکٹرز جو وارڈ میں موجود ہیں، آپ تو وہاں پہ پالیسیز بنا دیتے ہیں، آپ تو وہاں پر فیصلے کر رہے تھے، لیکن آپ کا سروس پرووائڈر جو ہے وہ وارڈ میں ڈاکٹر پی جی جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. اگر آپ اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے، اگر آپ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کریں گے تو آپ کس بات کی ایڈمنسٹریشن ہے اور آپ کون سی پالیسی وہاں پر بیٹھ کے بنا رہے ہیں؟ اگر آپ کو وہاں پر اس لیے بٹھایا گیا ہے کہ آپ ہمیں ارجنسی اور ایمرجنسی کا ڈفرینس بتائیں تو پھر آپ جا کر کسی اسکول میں ٹیچنگ کریں، پھر آپ کو سیکٹری ہیلتھ بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت سیکیورٹی گارڈ جو ہے وہ ان کو تعینات کیا ہے. ایسے سیکیورٹی گارڈز کا کیا فائدہ کہ جب اس طرح کی کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہوتی ہے اور وہ جو بندہ ہے وہ آرام سے ٹہلتے ہوئے ہاسپٹل سے فرار ہو جاتا ہے اور گیٹ پر موجود جو سیکیورٹی اہلکار ہے وہ اس خوف سے اس کے قریب نہیں جاتا کہ مجھے کسی نے بتایا کہ وہ خودکش ہے. اگر وہ خودکش ہے، اگر ہم ڈاکٹرز کو بڑی آسانی سے کہتے ہیں نا کہ آپ کا کام ہے مریض کا علاج کرنا، تو پھر سیکیورٹی اہلکار کا بھی کام تھا اس کو پکڑنا. اگر آپ ہمیں تحفظ نہیں دے سکتے تو ہمیں بتا دیں، پھر ہم اپنی سیکیورٹی کا بندوبست خود کر لیں گے. اگر آپ سے نہیں ہو رہا تو پھر آپ بتا دیں، پھر ہم خود کر لیں گے. جو بھی ہم نے اپنے تحت اپنی مدد آپ کے تحت اب کرنا ہوگا ہم کر لیں گے. جو ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ ہوا ہے وہ ایک ریڈ لائن ہے. اس سے زیادہ ایکسٹریم سٹیپ، اس سے زیادہ ایکسٹریم واردات جو ہے وہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. جس طرح پریزیڈنٹ صاحب نے بتایا کہ ہم اپنی سروسز کا جو ہے وہ بائیکاٹ کر رہے ہیں. ہم تمام الیکٹیو سروسز اور وارڈ میں جو ایمرجنسی سروسز، جو ایمرجنسی پیشنٹ آتے ہیں، جب تک اس بندے کو، اس کرمنل کو گرفتار نہیں کیا جاتا
جب تک ڈاکٹرز کو سیکیورٹی فراہم نہیں کی جاتی ہم اپنی سروسز نہیں دیں گے. جب شہر کے بیچوں بیچ ہم لوگ محفوظ نہیں ہے تو ہم کیوں اپنی سروسز دیں؟ ہم اپنی سروسز اس وقت تک نہیں دیں گے جب تک اسٹیک ہولڈرز تمام اسٹیک ہولڈرز جن کی ذمہ داری تھی یہ سیکیورٹی پرووائڈ کرنا، چاہے وہ چیف سیکرٹری ہو، سیکرٹری ہیلتھ ہو، ایم ایس ہو یا ہیلتھ منسٹر ہو، جب تک یہ اپنے استعفے ان کو شرم سے اخلاقی طور پر اپنے استعفے ابھی پیش کر دینے چاہیے. یہ واقعہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے، یہ ایک بہت ہی سنگین قسم کا واقعہ ہے. آپ نے صرف ایک ڈاکٹر کی جو ہے نا ایگزسٹنس کو چیلنج نہیں کیا، آپ نے کوئی بھی وجہ کسی کو یہ اجازت نہیں دیتا کہ کسی فیمیل ڈاکٹر پر یا کسی دوسرے ڈاکٹر پر ایسڈ پھینکے. اور ایک اور سوال، آپ لوگ میڈیا والے ہو، آپ نے بہت زیادہ پریس کانفرنسز سنے ہوں گے، بہت زیادہ شوشائیں سنی ہوں گی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں انقلابی اقدام فلانا فلانا فلانا. انقلابی اقدام کا یہ دن ابھی واضح ہو گیا کہ آپ اپنے ڈاکٹر کی ٹریٹمنٹ نہیں کر سکتے ہو تو آپ ایک پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ کیا کریں گے؟ اور دوسری بات، جب آ جاتے ڈاکٹر ڈیوٹی پہ نہیں ہے، ڈاکٹر ڈیوٹی پہ نہیں ہے، یہ رونا دھونا سٹارٹ ہو جاتا ہے ان کا. آپ یہ بتاؤ مجھے، جو ڈاکٹر ڈیوٹی پہ اس کو آپ نے سیکورٹی دی ہے؟ آج سے 3 مہینے پہلے اس ٹراما سینٹر میں 2 گروپوں نے ایک دوسرے کے اوپر کراشنکوفیں نکالی تھی. ہمارے ڈاکٹرز وہاں چھپ گئے تھے ٹیبل کے نیچے، کوئی سیکورٹی والے بھاگ گئے تھے، یہ جو آپ کے 2 پولیس والے کھڑے ہوتے یہ بھاگ گئے تھے، کوئی سیکیور کرنے والا نہیں تھا. اس وقت بھی ہم نے یہ آواز لگائی کہ کائنڈلی ہمیں پروٹیکشن دی جائے، کوئی ایکٹ پاس کر لو پنجاب جیسا جو پریزیڈنٹ صاحب نے ابھی بیان کیا. لیکن یہ جو ہے نا خواب خرگوش میں سوئے ہوئے مست ہاتھی ہے جو صرف بلوچستان ان کے لیے سونے کی ایک چڑیا ہے اور بلوچستان کو لوٹنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. روز بروز یہاں پہ جتنے بھی کرپشن ہوتی ہے پورے پاکستان میں، وہاں پہ کم از کم یہ ہو جاتا ہے کہ 50% کام ہو جاتا ہے. بلوچستان واحد صوبہ ہے جس میں 10% کام نہیں ہوتا ہے. ٹراما کو کیسے بنایا؟ گیسٹرو کا انسٹیٹیوٹ بنا ہوا تھا، اس کو توڑ دیا، اس کے نئے دروازے نکال لیے، ٹراما کا نام دے دیا. اب یہ ٹراما کون چلائے گا، وہ ٹراما کون چلائے گا؟ یہ والا سسٹم نہیں ہے. یہ ٹراما کب بنا تھا؟ جب حادثے ہوتے تب ہمارے حکمران جو ہے وہ نیند سے اٹھتے. یہ ٹراما تب بنا تھا جب 8 اگست کی شہداء کا واقعہ ہوا تھا، اس واقعے کے بعد یہ بنا تھا. آج یہ ڈاکٹر کا واقعہ ہوا ہے، اب یہ آئیں گے، اب فلانا کیا، ہم نے ٹریٹمنٹ کے لیے اس کو جو ہے نا وہ ایئر ایمبولینس کا سسٹم دیا. کوئی چیز کسی چیز کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. آپ ہماری سیکورٹی انشور کر لو، آپ قابل افسران کو بٹھاؤ. 18 گریڈ کا آفیسر بٹھایا ہوا ہے 21 گریڈ کے پوسٹ پہ، یہ ان کی اہلیت کا تقاضا ہے. ڈاکٹر کو لحام کہنا چاہتے ہیں، ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن بلوچستان، جو ان کے ظلموں کو، ہمارے گھروں پہ چاپے پڑے ہیں، ہمارے ڈاکٹر جو ہے نا ان کو شوکازے ملے، ان کے جابز ختم ہوئے. ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کو شوکاز ملا تھا، اس کا جاب جو ہے نا ختم کرنے کی سازش کے لگے ہوئے. یہ ہمارے منہ بند نہیں کر سکتے. ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن، جیسے پریزیڈنٹ صاحب نے کہا ہے، ہم نے 12 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہے. 12 گھنٹے کے بعد ہم تمام صوبے میں بند کریں گے ہاسپٹلز. اس کے بعد بھی اگر یہ مست ہاتھی جو ہے نا خواب خرگوش سے نہیں اٹھتے تو اس کے بعد ہم جائیں گے، پھر ایمرجنسی سے بھی وڈرال کریں گے، ایمرجنسی کے بعد جائیں گے، پھر پرائیویٹ کو بھی بند کریں گے. جب تک کوئی ڈاکٹر سیف نہیں ہوگا، جب تک پراپر سیکورٹی کا کوئی فارمولہ پیش نہیں ہوگا، تب تک ہم ڈیوٹیاں نہیں دیں گے. دیکھیں، ڈاکٹر کی جو کنڈیشن تھی وہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ یہ پلاسٹک سرجری وارڈ کے سامنے یہ واقعہ رونما ہوا تھا. اگر یہاں پہ سہولیات ہوتے تو ہم لوگ یہیں ایڈمٹ کروا کے کم از کم فرسٹ ایڈ تو اپنے ڈاکٹر کو فراہم تو کر سکتے تھے. دیکھیں، یہاں پہ ہیلتھ سسٹم ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہاں پہ پورا نظام مفلوج ہو چکا ہے. یہاں پہ جب ہم ڈاکٹر ایز اے ڈاکٹر ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنے ہی ڈاکٹر کو علاج نہیں کر سکتے ہیں، تو یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ غریب عوام کے لیے یہاں پہ علاج کی سہولیات موجود نہیں ہیں. دوسری بات، جہاں تک آپ نے کہا کہ سیکورٹی ایم ایس صاحب کے ساتھ 3-4 سیکورٹی ہوتے ہیں، دیکھیں یہ سوال ہمارا بھی ہے کہ آپ انتظامیہ ہو، ٹھیک ہے نا، آپ اپنی تحفظ کے لیے 4 سے 5-10 افراد جو ہے نا سیکورٹی پہ وہ کر لیتے ہیں، گھما دیتے پورے ہاسپٹل میں. اور میرے ڈاکٹر کے پورے وارڈ میں آپ میڈیسن وارڈ جائیں جہاں پہ ابھی بھی ہمارے 20 سے 25 ڈاکٹرز ڈیوٹی کر رہے ہیں اور وہاں پہ ایک سیکورٹی گارڈ بھی موجود نہیں ہے.
गेट पे। ये उनकी जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ एक साजिश है कि डॉक्टरों को आवाम के तहत तंग किया जाए, डॉक्टरों को इस तरह कत्ल करने की साजिश की जाए। वो ख़ुद अपने आप को तो महफूज कर चुके हैं। वो ख़ुद जिस तरह सेक्रेटरी साहब है ज़िक्र किया था कि वो महीनों तक वहाँ पे मौजूद नहीं है अपने डिपार्टमेंट में, तो हम अब किस से तवक्को करें। एक दोस्त ने सवाल किया था कि मुलजिम की गिरफ़्तारी तक ये जो 12 घंटे आप लोगों ने दिए कि आप लोग से 12 घंटे तक मुलजिम की गिरफ़्तारी की डिमांड करते हैं, कतन इस तरह नहीं है। हम वाज़ह कर देना चाहते हैं कि हमारा पहला डिमांड ये है कि इस नाअहल करप्ट शख्स को जो है सेक्रेटरी हेल्थ बिठाया गया है, इसको फौरी तौर पर यहाँ हेल्थ डिपार्टमेंट से ट्रांसफ़र कर दिया जाए। दूसरी बात ये है, यहाँ पे जिसकी नाअहली की वजह से ये वाक़या रूनुमा हुआ था, जिसमें एमएस मुलविस है, जिसमें यहाँ का सिक्योरिटी इंचार्ज मुलविस है, इन दोनों को भी यहाँ से फारिग कर दिया जाए। तीसरी बात यह है कि जहाँ पे भी बोर्ड उन लोगों ने जो एक्ट पास किया था, बोर्ड बन चुकी है, उसके मेंबर्स मुंतखब हो चुके हैं, उस बोर्ड को फंक्शनल किया जाए। और हम ये वाज़ह कर देना चाहते हैं कि एमएस वो चाहे बीएमसी का हो, वो चाहे सिविल का हो, मैं कहता हूँ कि जहाँ जहाँ पे भी बोर्ड बन चुकी है उन तमाम एमएसएस को फारिग कर दिया जाए। हम ये समझते हैं कि यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान ये समझती है कि जितने भी यहाँ पे एमएसएस बिठाए गए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ उनको इस वजह से बिठाया गया है कि आप लोग हमारे लिए करप्शन की राह हमवार कर लें। इसके सिवा न उनको डॉक्टरों का लगा है, इसके सिवा न उनको किसी मरीज़ की परवाह है। बस उनका एक ही काम है, जिस तरह डॉक्टर मुज़म्मिल ने कहा था कि ये इतने बदमस्त हैं कि हम जब जाते हैं हमारे जो है ना फरियाद वहाँ के सेक्शन ऑफिसर तक नहीं सुनते हैं, वो अपने आप को हेल्थ डिपार्टमेंट का खुदा समझ रहे हैं। हम वाज़ह कर देना चाहते हैं कि एक तंजीम जो यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान न सिर्फ आज से बल्कि गुज़िश्ता कई सालों से हम लोग अपने डॉक्टरों की हकूक़ के लिए, अपने डॉक्टरों की तहफ़्फ़ुज़ के लिए, गरीब आवाम के इलाज के लिए मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं। और किसी को ये इजाज़त नहीं देते कि वो रात की तारीकी में फ़ैसले हमारे ऊपर मुसल्लत कर दें कि हमने ये पॉलिसी किया है, हमने हेल्थ डिपार्टमेंट को इस तरह चलाना है। हम कतन न सेक्रेटरी हेल्थ की इस तरह की कोई पॉलिसी मानते हैं, न किसी मिनिस्टर की हेल्थ से पॉलिसी को मानते हैं जिसमें मेरा डॉक्टर महफूज नहीं हो, जिसमें मेरे मरीज़ को इलाज की जो है ना सहूलियत फराम नहीं हो। हम लानत भेजते हैं इस तरह के पॉलिसियों पे। पता है एज ए डॉक्टर कि यहाँ पे सहूलियत नहीं है, ठीक है। हम ये अभी इंतज़ार तो नहीं करते कि हमारा पेशेंट या हमारी डॉक्टर यहाँ पे जो है ना मौजूद रहे और जिसको कोई सहूलियत मुयस्सर तक नहीं। तो हमने यही कहा कि आप फ़िलहाल इसको फ़र्स्ट एड के लिए आर्या अस्पताल भेज दें। फिर जो हमारे तंजीम के दोस्त है, डॉक्टर्स कम्युनिटी के दोस्त है, वो सारे आर्या हॉस्पिटल पहुँचे। मैंने ख़ुद डॉक्टर को देखा और जो हमारे प्लास्टिक सर्जरी के जो है ना प्रोफेसर्स थे, उन लोगों ने एग्ज़ामिनेशन भी की। उन लोगों ने कहा कि 35% बर्न हो चुकी है, जिसमें डॉक्टर साहब ने भी कहा था कि उसकी आंख को भी मुतासिर कर चुकी है। जिस तरह हमारे जो है ना प्रोफेसर हजरात ने जो चेक किए तो उन लोगों ने कहा कि इसके आंख को भी मुतासिर कर दिए हैं। देखिए सहूलियात का अगर आप भी बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, हम भी अगर डॉक्टर की हैसियत से नहीं एज बलूचिस्तानी, तो हमें इधर ही से इलाज करवाना है। अभी हम तो ना अफोर्ड कर सकते हैं आरिया को ना कराची को, हम अपने मरीज़ों को यही लाते हैं। और यहाँ का हाल ये है कि हम अपने डॉक्टर को इलाज तक नहीं मौसर नहीं है हमारे लिए।